إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون
به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قيل من أبى يا رسول الله قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى محترم قابل احترام حاضرین جمعہ بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو تنہ تنہا ہر قسم کی تعریف و توصیف کا مستحق حقدار ہے الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اور رنگین درود و سلام نازل ہوں تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم پر خصوصا آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ مقدسہ پر جنہیں ہادی و رہبر و رہنما آخری نبی آخری رسول خاتم النبیین رحمت للعالمین بنا کر اللہ تعالیٰ نے محفوظ فرمایا اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ وسلم تسلیما کثیرا حاضرین جمعہ جس موضوع پر مجھے خطاب کرنا ہے جو موضوع مجھے دیا گیا وہ ہے اتباع سنت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کیوں ضروری ہیں اور ہم جانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اس لیے ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس بات کا حکم دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اللہ تعالیٰ نے کئی انبیاء کرام کو دنیا میں بھیجا ان کی قوم کو بتانے کے لیے سمجھانے کے لیے کہ کس طرح دنیا میں رہنا ہے اللہ کی عبادت کیسے کرنی ہے اور دیگر بندوں کے حقوق کیسے ادا کر کے پھر واپس اللہ جب بلا لے موت دے تو کس طرح ہمیں موت آنی چاہیے اور تمام باتیں اللہ نے بتا دی تو زندگی گزارنے کا جو طریقہ بتایا گیا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہو کہ ہمیں اللہ سے بڑی محبت ہے تو کہا گیا کہ تم میری پیروی کرو اللہ کے نبی کی اتباع آپ کا اتباع کرنا آپ کی پیروی کرنا اللہ سے محبت کی علامت ہے جو بندہ ہم میں سے جو امتی بحیثیت امتی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتا ہے اتباع کرتا ہے وہی بندہ صحیح معنوں میں اللہ سے محبت کرتا ہے جس کو اللہ کے نبی کا طریقہ اللہ کے نبی کی سنت پسند نہیں گویا اسے اللہ پسند نہیں اللہ سے اسے سچی محبت نہیں اور اللہ بھی اسے محبت نہیں کرتا اللہ اس بندے سے محبت نہیں کرتے اس بندی سے جس کے دل میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کی مشن سے بھی ہو آپ کی ذات سے بھی ہو
اللہ کی نبی کی ذات سے بھی محبت کرنا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن سے بھی، آپ کی سنتوں سے، آپ کی حدیثوں سے، آپ کے اقوال، جو باتیں اللہ کے نبی نے بتائی ہیں، جو کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے ہیں، بلکہ ہماری پوری زندگی ویسے ہو جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے بتایا، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، کھانا پینا، رات میں سونا، صبح میں اٹھنا جاگنا، ہمارا کاروبار، ہمارے سانسیں لینا بھی، اللہ اکبر، اللہ کے نبی کی سانسوں کی بھی حفاظت کی اللہ تعالیٰ۔ صحابہ نے حدیثوں میں اللہ کے نبی کہاں رکے، کیسے ہنسے، کیسے مسکرائے، کہاں اللہ کے نبی روئے، حتیٰ کہ اللہ کے نبی کی سانسوں کا بھی ذکر حدیثوں میں آیا، اللہ اکبر۔ اسی لیے محدثین کرام نے، صحابہ کے بعد تابعین، تبع تابعین کے بعد محدثین کرام، محدثین جنہوں نے حدیثوں کو جمع کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کی حفاظت کی، یاد کر کے امت تک پہنچا کر، ان کی بڑی فضیلت۔ اور جو آج بھی حدیث پڑھاتے ہیں، پڑھتے ہیں، سنتے ہیں، سناتے ہیں، ان کو یہ فضیلت مقام حاصل ہے کہ ہم نے اللہ کے نبی کی صحبت ہمیں نہیں ملی، صحابہ اللہ کے نبی کے سامنے بیٹھ کر دین سیکھا کرتے تھے، احکامات سیکھتے تھے، حدیثوں کو سیکھتے تھے، تو صحابہ کو اللہ کے نبی کی صحبت ملی لیکن ہمیں نہیں ملی۔ لیکن جب ہم حدیث پڑھتے ہیں، بیٹھ کے حدیث سنتے ہیں، تو گویا ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان مجلس کا گویا دیدار کر رہے ہیں کہ اللہ کے نبی بیٹھ کے حدیث بیان کر رہے ہیں، ہم سن رہے ہیں۔ یہ تصور ہمیں لانا چاہیے۔ اس تصور کے ساتھ تابعین نے، تبع تابعین نے، اور بعد کے ائمہ اربع نے، اور ان کے بعد جتنے بھی بڑے بڑے وقت کے علماء پیدا ہوئے، آج بھی مکہ مدینہ ہو، پوری دنیا میں جہاں بھی، مدرسوں میں، حتیٰ کہ مسجدوں میں، اللہ کے گھر میں، صبح شام کی جو مجلسیں قائم ہوتی ہیں، صبح شام کی جو مجلسیں، مکتب بھی پڑھایا جاتا ہے، ایک حدیث بھی اگر کوئی سنتا ہے تو گویا اس کا مطلب یہ ہے کہ گویا اللہ کے نبی بیٹھ کے جو ہے درس دے رہے ہیں، حدیث بیان کر رہے ہیں، ہم سنیں۔ یہ تصور ہونا چاہیے۔ اللہ، تو اس آیت میں، اس آیت کو آیت الامتحان کہا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پوری امت کا امتحان لیا ہے، صحابہ کا بھی لیا، اور قیامت تک آنے والوں کا امتحان ہے۔ اگر تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ اللہ سے سچی محبت ہے، تو تم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرو۔ صرف دعویٰ کرنے سے کوئی مسلمان نہیں ہو جاتا، دعویٰ کرنے سے کوئی محبان نے رسول اور محب اسلام نہیں کہلاتا۔ دعویٰ تو سب کرتے ہیں، دعویٰ تو یہودیوں نے بڑے بڑے دعوے کیے، یہودیوں نے یہاں تک دعویٰ کیا کہ ہم اللہ کے چہیتے ہیں، اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ اکبر۔ نصارہ نے بھی بڑے بڑے دعوے کیے، لیکن دعویٰ کرنے سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں، دعویٰ کرنے سے اور زبان سے کہنے سے بھی کچھ حاصل نہیں۔ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، علامہ اقبال نے صحیح فرمایا تھا، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، جب دل و دماغ، جب دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ دل میں اللہ کی محبت نہ ہو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت نہ ہو، اور محبت ہمارے جسم کے اعضاء سے ظاہر نہ ہو، تو کوئی فائدہ نہیں، کوئی فائدہ نہیں، وہ مسلمان نہیں، سچا مسلمان نہیں، وہ سچا امتی نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ جہاں جب تک کہ وہ عمل کرے، عمل کر کے بتائے کہ میں یہ ہے، یہ اسلام ہے۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین، اللہ نے کہا اس سے بہتر کون ہو سکتا ہے جو اللہ کی طرف بلائے۔ صرف بلانے والا نہیں، دعویٰ کرنے والا نہیں، آج تو مسلمان اسلام کو ہی فالو، ایک مسلمان ہو کر شرم آتی کہنے کے لیے، شکل و صورت مسلمان کی نہیں، لباس مسلمان کا نہیں، کچھ بھی مسلمان نظر نہیں آتا۔ ایک کافر میں، ایک مسلمان میں فرق کرنا مشکل ہو جاتا ہے، کبھی سلام کرنے میں ڈر لگتا ہے کہ یہ کافر ہے یا مسلمان، ایسی شکل و صورت ہماری، ایسا لباس، ایسا کلچر۔ اللہ اکبر، یہود و نصارہ کی تخلیق۔ لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی دی تھی، تم پچھلی امتوں کی ضرور پیروی کرو گے، یہود و نصارہ کی پیروی کرو گے۔ اللہ اکبر۔ تو دیکھیے، یہ طریقہ ہمارا نہیں ہونا چاہیے، مسلمانوں کا یہ طریقہ نہیں۔ مسلمان کو کہنے کی ضرورت نہیں کہ اتباع ہے، یہ پیارے نبی کی سنتیں ہیں، یہ آداب ہیں،
اور ہم میں سے بعض جو عمل کرتے بھی ہیں صرف کھانے پینے کی سنتیں یاد ہوں، صرف کھانے پینے کی سنتیں یاد ہوں، عمل کی جب باری آتی سب سے پیچھے نظر آتا ہے۔ کھانا پینا تو سب کرتے ہیں، جانور بھی کھاتے پیتے ہیں، اس فطری طریقے سے کھاتے ہیں جانور بھی، اچھے جانور جو طریقہ اللہ تعالیٰ نے بتایا، جس فطرت پر اللہ نے پیدا کیا ہے جانور بھی کرتا ہے۔ لیکن کیا ہو گیا ہے ان مسلمانوں کو جو دعوے تو بڑے بڑے کرتے ہیں، دعوے کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ صحابہ نے صرف دعویٰ نہیں کیا، عمل کر کے بتایا۔ صحابہ کو ایک اشارہ کافی تھا، اللہ اکبر۔ آج جمعہ کے ہر خطبے میں، صبح کا درس قرآن ہو، شام کا درس حدیث ہو، کانفرنس ہو، اور کتنی بڑی خدمت کی علماء نے، محدثین نے، علماء نے، اور ہمارے ذمہ دار آج بھی خدمت کر رہے ہیں دین کی، مدارس کو قائم کر کے، مساجد کی تعمیر کر کے۔ یہی تو مقصد ہے کہ اللہ کے نبی کی سنت کے ہم قریب آئیں، پیارے نبی کا طریقہ ہمارے گھر میں، اپنی زندگی میں لاگو ہو۔ خیر و برکت کب آئے گی؟ خیر کیسے پھیلے گا؟ بھلائیاں زندگی میں کب آئیں گی؟ جب ہم رگ رگ میں جو آج نافرمانی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، سچی محبت ہمارے رگ رگ میں آنا چاہیے، ہمارے بچوں میں، ہمارے گھر والوں میں۔ پہلے ہم سے شروعات ہم سے ہونا چاہیے۔ جیسے اللہ نے کہا، حامیم سجدہ کی آیت جو میں نے پڑھی، ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ وعمل صالحا، فوراً اللہ نے کہا عمل کر کے بتائے، صرف دعویٰ نہیں۔ دعویٰ نہ کرے، دعویٰ کرنے سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا، کلمہ توحید بھی قبول نہیں اللہ کے پاس۔ جیسے علامہ اقبال نے کہا، زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل؟ کچھ حاصل ہونے والا نہیں۔ کلمہ ہزار، لاکھ، کروڑوں بار پڑھے کوئی فائدہ نہیں، جب تک کہ کلمے کی لذت، یہ چاشنی، اللہ کی محبت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی محبت ہمارے رگ رگ میں جب تک نہ بس جائے، ہم مومن نہیں ہو سکتے، ہم مسلمان نہیں کہلا سکتے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرنے والا میں اور آپ نہیں کہلا سکتے۔ کتنی آیتیں ہیں قرآن کریم میں، کتنی آیتیں ہیں قرآن کریم میں جس میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کا حکم دیا۔ ایک ہی آیت کافی ہے نا، کتنی آیتیں اللہ تعالیٰ نے نازل کی۔ سورہ آل عمران کی میں نے آیت پڑھی، اسی طرح قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، ایک جگہ کہا اللہ کی اطاعت کرو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، اسی میں کامیابی، رحم کیا جائے گا کہیں کہاں، اور کہیں اور الگ الگ خوشخبریاں اللہ تعالیٰ نے سنائی۔ اور جمعہ کی خطبے میں ہو، وعد و نصیحت میں جو تین آیتیں پڑھی جاتی ہیں، سورہ احزاب کی آخری آیتوں میں کیا ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جو اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرے، اتباع کرے، اللہ نے گارنٹی دی وہ کامیاب ہو۔ کامیاب کون ہے؟ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کریں، صحابہ کے نقش قدم پر چلے، کیونکہ صحابہ نے اللہ کے نبی کی پیروی کی، اللہ کے نبی کی سنتوں کی اتباع کی۔ اور جو شروع میں حدیث میں نے پڑھی، صحیح بخاری کی اور دیگر حدیث کی کتابوں موجود ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، کہاں پیارے نبی صاحب، کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، اے لوگوں میری امت کا ہر فرد جنت میں داخل ہوگا، ہر مسلمان مرد عورت، سوائے ان لوگوں کی جنہوں نے انکار کیا۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی، وہ بد نصیب کون ہے، وہ بد نصیب مرد، وہ عورت کون ہے جو آپ کا انکار کرے؟ کہا من اطاعنی دخل الجنہ، جس نے میری اطاعت کی، میری سنتوں سے محبت کی، اپنی عملی زندگی میں میری سنتوں کو فالو کیا، کہا وہ جنت میں جائے گا۔ ومن عصانی فقد ابا، جو میری سنتوں سے محبت نہ کرے، میری سنتوں پر عمل نہ کرے، اسی نے انکار کیا، وہ جہنم میں جائے گا۔ اللہ اکبر۔ آج کتنی سنتیں، ایک غیر مسلمان کافر اگر کچھ لکھ دے یا کچھ بول دے تو پورے مسلمان جوش دکھاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہونا چاہیے، اللہ کے نبی کا دفاع کرنا چاہیے، ہمارا دینی فریضہ ہے، پیارے نبی کے لیے جان بھی قربان کرنا پڑے، قربان کرنے کے لیے تیار رہنا چاہیے، دین کے لیے، اللہ کے لیے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈیفینس میں جان بھی قربان کرنا ہے۔ لیکن یہ جوشیلا انداز دکھانا صرف کافر کو دکھانے کے لیے، ہم کتنی سنتوں کا جنازہ نکال رہے ہیں روزانہ۔ کھانے پینے کی سنتیں یاد ہے، جسے میں نے کہا، سونے جاگنے کے آداب نہیں معلوم، یا معلوم ہے تو ہم آداب کا خیال نہیں کرتے، جیسے چاہے کھا رہے ہیں، کھانے بھی صرف کھانا معلوم ہے، کھانے کے لیے جو آداب سکھائے گئے،
کھانا شروع سے کھاؤ، بسم اللہ بول کے کھاؤ، اطراف سے کھاؤ، کتنی تعلیمات دی گئیں، پانی کیسے پینا ہے، کھانا کتنی مقدار میں کھانا وہ بھی بتایا گیا، سب بھول جاتے ہیں، صرف کھانا معلوم ہے بس، چاہے حلال ہو یا حرام، چاہے حلال ہو یا حرام، کاروبار کیا ہے ہمارا، ارے شکل و صورت کیا ہے ہماری، جیسا میں نے کہا شروع میں شکل و صورت پہچاننا مشکل ہو گیا، اپنوں کو پہچاننا مشکل ہو گیا، کب آخر و کب آئے گا وقت، ایسا لگتا ہے کہ ہم نے کلمہ ابھی صحیح نہیں پڑھا، کلمہ تو ہی کیونکہ وقت لگا اللہ کے نبی کو بھی 13 سال لگے مکہ مکرمہ، 13 سال تو ہی صرف تو ہی کی دعوت دی اللہ کے نبی ساتھ، کیونکہ یہ بنیاد ہے، یہ جڑ ہے، اگر یہ مضبوط نہ ہو پھر نمازیں بھی قبول نہیں، روزہ بھی قبول نہیں، زکوٰۃ بھی قبول نہیں، حج قربانی کوئی عمل قبول نہیں، توحید ہی زندگی میں نہ ہو، توحید اتباع سنت کا جذبہ نہ ہو کوئی عمل قبول نہیں، کوئی کام چاہے کروڑوں روپے خرچ کرے کوئی مالدار، چاہے کوئی عالم کتنا بھی عمل کر لے، چاہے کوئی عام آدمی کتنے بھی سجدے کر لے، طریقہ پیارے نبی کا نہیں ہے، کوئی نماز قبول نہیں، کوئی سجدہ قبول نہیں، کسی کا کوئی رکوع، حتیٰ کہ دعا بھی قبول نہیں، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہ ہو، آپ کی پیروی نہ ہو، کچھ قبول نہیں، کچھ قبول نہیں، دیکھیے صحابہ نے کیسے عمل، کتنی مثالیں ہیں، ایک ایک صحابی، ایک ادنا صحابی کے اندر کتنا جذبہ تھا، کلمہ کیسا پڑھتے تھے، لا الہ الا اللہ پڑھا اس صحابی نے، چند قدم آگے بڑھے، اقرار کیا تھا دل سے عمل کروں گا ضرور، زندگی باقی رہے گی، زندگی مکمل ویسے ہی گزاروں گا جیسے اللہ نے حکم دیا ہے، چند قدم آگے بڑھے، انتقال ہو گیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بہترین خوشخبری دی، خوشخبری ہو تو ایسی، تعریف ہو تو ایسی، طریقہ ہو تو ایسا، جذبہ ہو تو ایسا، بھروسہ ہو تو ایسا، یقین ہو تو ایسا، ایمان ہو تو ایسا، اقرار ہو تو ایسا ہونا چاہیے کہ نبی رسال نبوت پیشن گوئی دی، عمل قلیلا اجر کثیرا، کہا اس نے عمل تو تھوڑا کیا لیکن بہت بڑا ثواب پا گیا، مسلمان ہو گیا، اللہ کے نبی کے ہاتھ پر صحابی کہلائے، صحابی، اللہ اکبر، ان کی پوری اس سے پہلے کی زندگی کفر میں، کفر میں گزری تھی، چند منٹ کا، چند منٹ میں دیکھیے صحابی بن گئے اور جنت میں داخل ہو گئے ڈائریکٹ، قبر کے عذاب سے بھی اللہ نے بچا لیا، آج ہم نے کتنی مرتبہ کلمہ پڑھا ہے یا پڑھتے ہیں، دعویٰ ہے نمازیں ہم پڑھ رہے ہیں الحمدللہ، اگر پڑھ رہے ہیں صحیح معنوں میں، اللہ ہمیں صحیح سمجھ دے، صحیح توفیق دے، رب چاہی زندگی اللہ عطا فرمائے، سنت کا صحیح جذبہ عطا فرمائے، حقیقت میں دیکھیں سوائے ماشاء اللہ ہم میں سے چند لوگ ہیں جن کو اللہ نے توفیق دی ہے، اللہ سے جڑنا ہے، اللہ سے توفیق مانگنا ہے، اللہ کے نبی کی اطاعت کہاں ہے آج، جو دعویٰ کرتے ہیں آج کہ ہم متبع سنت ہیں، ہم فلاں ہیں، صرف دعوے نظر آتے ہیں بس، بڑے سے بڑے لوگ ہوں یا ہم عمر ہوں چھوٹے ہوں، صرف دعوے نظر آ رہے ہیں بس، ارے دعویٰ تو ایک کافر بھی کرتا ہے، یہودیوں کے بارے میں نے کہا وہ تو اتنا بڑا دعویٰ، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ کے چہیتے ہیں، نحن ابناء اللہ واحبا، اتنا بڑا دعویٰ کیا یہودیوں، کہ دعویٰ قبول کیا اللہ نے، فوراً اللہ نے کہا اگر اچھا تو تم اللہ کے بیٹے ہو چہیتے، پھر اللہ تمہیں عذاب کیوں دیتا ہے، دنیا میں اللہ نے عذاب چکھایا یہودیوں کو، سب سے بدترین قوم ابلیس کے بعد اگر سب سے بدترین ہیں یہودی ہیں، کون یہودی، جان کر عمل نہیں کیا، علم تھا اللہ نے علم دیا، دیکھ نہیں، دو نبی اولو العزم من الرسل، موسیٰ علیہ السلام، پھر ہارون علیہ السلام کو اللہ نے بھیجا، بنو اسرائیل کو اس دور میں سب سے بڑی فضیلت کھانے کے لیے، اللہ اکبر، اس امت کو بھی وہ موقع نہیں ملا، من اور سلوا اللہ نے آسمان سے نازل کیا، ناشکری کی، اللہ کی کتاب کو اپنے ہاتھوں سے بدل دیا، نعوذ باللہ من ذلک، آج یہ امت بھی اسی روش پر ہے، اکثر لوگ جان کر اللہ کے نبی کی سنتوں کا جنازہ، ایک کافر آواز لگائے تو سب، ہم خود اپنی شکل و صورت کو بدل دیں، اپنی زندگی کو بدل دیں، بفے سسٹم آ گیا ہمارے اندر، اسراف آ گیا، کتنی چیزیں آ گئیں، آج نبی کی سنتوں کا جنازہ اٹھانے والے ہم ہیں، ہم اس کافر کو بولنے سے پہلے، اس عیسائی کو بولنے سے پہلے، اس یہودی کو، ہم اپنے آپ کو اپنا جائزہ لیں، اپنا محاسبہ کریں، یہ شکل و صورت ہم دکھائیں گے اللہ کو، اس کے رسول
حشر میں کیا جواب دیں؟ دنیا میں جواب دینے کی توفیق نہیں. ہمارے اپنے پوچھ رہے ہیں، ذمہ داروں سے رعایا پوچھ رہی ہے، ماں باپ سے اولاد پوچھ رہی ہے، یہ کون سی تعلیم آپ نے ہمیں دی؟ لاکھوں روپے خرچ کر کے کیا فائدہ ہے آج بتائیے؟ کیا فائدہ لاکھوں روپے خرچ کر کے؟ کیا ایک عیسائی، ایک عیسائی، ایک یہودی کیا ہمارے بچوں کو عقیدہ سکھائے گا؟ جی جی، کیا ایک یہودی ہمارے بچوں کو سکھائے گا؟ کیا ایک عیسائی ہمارے بچوں کو توحید سکھائے گا؟ کافروں کے، ارے ہمارے مساجد کیوں ہیں؟ اسلام کی پہلے یونیورسٹی مسجد ہے، مسجد، مسجد نبوی. مسجدوں کو ہم نے چھوڑ دیا ہے، بازاروں سے ہم نے رشتہ جوڑ لیا. یہ مسجد سب سے عظیم جگہ ہے، اللہ کو سب سے محبوب ہیں. یہاں 10 منٹ گزارنا مشکل ہیں، وہاں گھنٹے گھنٹے گزار دیں، جو اللہ کو سب سے ناپسند جگہ ہے، شیطان کی جگہ ہے، جہاں جھوٹ بولا جاتا ہے، جہاں مرد و زن کا اختلاط ہوتا ہے. آج ہمارے پاس کتنے مدرسے ہیں، اللہ کا فضل ہے آج بھی، کتنے عالی شان مساجد ہیں، کیا اس کو یونیورسٹی نہیں بنا سکتے ہم لوگ؟ حجاب کا مسئلہ آیا، آج بھی مسئلہ چل رہا ہے، ہماری بچیاں تعلیم سے محروم ہو گئیں، لیکن کہاں ہیں مساجد کے ذمہ دار؟ کہاں ہیں مدارس کے ذمہ دار؟ مساجد کو مدرسے بنائیں، کس نے روکا ہے؟ تعلیم دیں، کس نے روکا ہے؟ اسباب نہیں دی اللہ نے، ہتھیار نہیں، صحابہ کے پاس کچھ بھی نہیں تھا. پہلی جنگ درخت کے پتے کھا کر، درخت کے پتے کھا کر صحابہ نے جنگیں کی. پہلی جنگ رمضان میں روزہ رکھ کر صحابہ نے، بغیر ہتھیار کے. چند ہتھیار تھے بس، وہ ایمان تھا، وہ یقین تھا، وہ جذبہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ تھا، جو آج ہمارے پاس نہیں ہے. آج اچھا کھا کر، اچھا پہن کر، اچھا سو کر، نرم نرم بستروں پر، نیند کی گولیاں کھا کر نیند میسر نہیں. کیوں؟ ہم نے دنیا کے مقصد کو بھلا دیا، آخرت کو گنوا دیا، فکر آخرت سے غافل ہو گئے. صرف دعوے ہیں ہمارے اندر، آج یہ دعوے نہیں چلیں گے. ارے ہمارے بچے آنکھیں دکھا رہے ہیں ہمیں، ہمارے بچے آنکھیں دکھا رہے ہیں، ہوش میں آئے ہیں، ہوش میں کس کو پال رہے ہیں؟ ایک یتیم کو تو پالیں، وہ مدارس میں پڑھنے والے یتیم بچے، جو وقت پہ محدث، فقیہ، عالم بن کر جنہوں نے امت کی فکر کی، امت کی اصلاح کی. آج ہم اپنے بچوں کو تعلیم نہیں سکتے، دوسروں کو بولتے ہیں، صرف دوسروں کے بچے ملے. وہ کون بول رہے ہیں؟ ہم مسلمان موقع دے رہے ہیں دوسروں کو. یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، سچ فرمایا اللہ میں اقبال نے. یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے. آج سب کچھ اللہ نے دیا ہے. وآتاکم، رب نے کہا ہے سورہ ابراہیم میں، وآتاکم من کل ما سألتم، اے بندوں جو کچھ تمہیں چاہیے میں نے دیا ہے، آگے بھی جو چاہیے، اللہ کا وعدہ سچا ہے. صحابہ پتے کھا کر درخت کے تلواریں توڑی ہیں، تلواریں. آج ہمارے لیے اٹھنا بیٹھنا مشکل ہو گیا، اٹھنا بیٹھنا، کب دین کا کام کریں گے، کب سیکھیں گے، کب پھیلائیں گے؟ سنتوں کا جذبہ کہاں ہے؟ ابو بکر صدیق جیسے عظیم انسان کہاں ہیں؟ صرف دعوے ہیں دعوے. بچوں کو جو سکھائیں گے بچے وہی کریں گے. کیا ہم اللہ کے نبی کی سیرت پڑھ رہے ہیں؟ خود ہم خود فالو کر رہے ہیں، ماں باپ ہو کر، ذمہ دار ہو کر، فلاں فلاں جو ذمہ داریاں اللہ نے دی ہیں. امام مالک نے صحیح فرمایا تھا، السنت سفینت نو، کہا اللہ کے نبی کی سنت نو علیہ السلام کی کشتی کے مانند ہے. اس کشتی میں جو سوار ہوگا اللہ کے نبی کی سنتوں پر عمل کرے گا وہ کامیاب، جو نبی کی سنتوں کو چھوڑ دے گا ناکام ہوگا، ڈوب جائے گا، ڈوب جائے گا، ہلاک ہوگا، برباد ہوگا. آج دیکھ لیں ہماری زندگی میں کیا ہے، کتنی بار صحابہ کو ایک اشارہ کافی تھا، اللہ کے نبی نماز پڑھا رہے ہیں. سب کو معلوم ہے، واقعہ صرف اشارہ کروں گا، وقت ختم ہو رہا ہے میرا. اللہ کے نبی نے اپنے جوتے میں نماز پڑھ رہے تھے، گندگی لگی، جبرائیل علیہ السلام نے آ کے بتایا، جوتے نکال دیے. صحابہ نے دیکھا کہ اللہ کے نبی نے جوتے نکال دیے، صحابہ نے بھی جوتے نکال. ارے صرف اشارہ، اشارہ بھی نہیں کیا اللہ کے نبی، اشارہ بھی نہیں کیا، سلام پھیرا، پوچھا ہے صحابہ، مجھے تو جبرائیل علیہ السلام نے آ کر کہا تھا، تم نے ایسا کیوں کیا؟ کہا اللہ کے نبی، صرف آپ کو کرتے ہوئے دیکھا بس. اللہ اکبر، کیا جذبہ تھا، اشارہ بھی نہیں کیا اللہ کے نبی صاحب سے. آج ہمیں چیخ چیخ کر چلانا پڑ رہا ہے، جھنجھوڑنے کے لیے ہم سو گئے ہیں، ہمارا ضمیر کب جاگے گا؟ ارے اپنوں کو نہیں بچا سک رہے ہم لوگ، اپنے تو چھوڑیے، خو انفسکم،
سورہ تحریم میں اللہ نے کہا اے مسلمانوں اے مومنوں سب سے پہلے اپنے آپ کو بچا لو. کیا ہم بچا رہے ہیں اپنے آپ؟ اگر ابھی میرا آپ کا انتقال ہو گیا کسی کا, کیا جواب دیں گے اللہ کو؟ ہم کامیاب ہیں؟ اگر کوئی دعویٰ کرے جھوٹا ہے, جھوٹا ہے. ہم میں سے کوئی دعویٰ کرے میں کامیاب ہو جاؤں گا, جھوٹے ہیں ہم لوگ. ہم خود کامیاب نہیں ہو سکتے. آج اتنی بڑی بڑی ذمہ داریاں ہم نے لی, صحابہ کام جاتے تھے, انبیاء کام جاتے تھے, انبیاء کو کتنی فکر لگی تھی. سورہ کہف پڑھتے نہیں ہم لوگ, پانچویں آیت, دس آیتیں تو پڑھیں دجال کے فتنے سے بچیں گے. پانچویں آیت میں کہا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ, اے اللہ کے نبی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان کی فکر میں, ان کی نجات میں آپ اپنے آپ کو ہلاک کریں گے. اللہ اکبر, ہمارے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی فکر تھی. رات میں کس کے لیے جاگتے اللہ کے نبی؟ کس کے لیے؟ پوری امت کی فکر تھی اللہ کے نبی صاحب. کتنا بڑا کام کیا اکیلے اللہ کے نبی صاحب. آج اتنی امت ہو کر, اتنا پیسہ رکھ کر, اتنے اسباب رکھ کر, اتنے نوجوان ہیں ہمارے, ہم کرنا نہیں چاہتے. واضح بات ہے, ہم کرنا نہیں چاہتے. یا جو کرنا چاہتے ہیں وہ ابھی پلاننگ میں ہیں, کب کریں گے؟ اللہ سے توفیق مانگیں اور جذبہ لائیں. آج بھی موجود ہیں ہمارے پاس افراد ہیں, علماء ہیں, لے کر کام کریں, دعا کریں, اللہ بھیجے گا, اللہ مدد کرے گا ضرور. رب کا وعدہ ہے یہ دین. بغیر اسباب کے اللہ نے فرشتوں کو بھیج کر بڑی بڑی جنگیں لڑی ہیں صحابہ نے. آج دشمن میں بھی ہمت نہیں ہے, دشمن نے ہار مان لی. دشمنوں نے ہار مان لی, کہاں جنگ کے میدان میں ہم مسلمانوں کو ہرا نہیں سکتے. دشمنوں نے ہتھیار ڈال دیے. ارے ابلیس نے جنت میں اللہ کے سامنے ہتھیار ڈال دیے تھے, اللہ تیرے مخلص بندوں کو میں ہرا نہیں سکتا. ابلیس نے ہتھیار ڈال دیے اللہ کے سامنے, دشمنوں نے ہتھیار ڈال دیے, ان کو ہمت نہیں. لیکن ہم کہاں گئے جس قوم کو اللہ نے جگانے کے لیے پیدا کیا. کنتم خیر امت اخرجت للناس. دیکھیے ردت کا مسئلہ آیا, مرتد ہو گئے تھے سب لوگ جو ابھی ابھی اسلام لائے تھے اللہ کے نبی کی آخری عمر میں. کتنے ہزاروں میں لوگ مرتد ہو گئے. اگر اس وقت ابو بکر صدیق جیسے اللہ کے نبی کی سنت پر عمل کر کے لشکر اسامہ کو نہیں بھیجتے اور ان کے ساتھ مقابلہ نہیں کرتے, آج اسلام مٹ جاتا, دنیا سے ختم ہو جاتا. سنتوں پر عمل کیا, کامیاب ہو گئے صحابہ. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ خلق قرآن کے مسئلے میں اگر اللہ کے نبی کی سنتوں پر عمل نہیں کرتے پوری امت کافر ہو جاتی. اس دور میں امت کافر ہو جاتی. قربانیاں دیا ہے ہمارے اسلاف نے. صرف ہم بکرے کی, جانور کی قربانی دے کے سمجھتے ہیں بہت بڑا کارنامہ انجام. اللہ کو گوشت خون نہیں چاہیے, دلوں کا تقویٰ چاہیے, جذبہ چاہیے, عمل کا جذبہ, سنتوں پر عمل کرنے کا جذبہ, اتباع سنت کا صحیح جذبہ چاہیے. حتیٰ کہ امام احمد نے اللہ اکبر پشنا لگوایا. اللہ کی نبی کی سنت ہے پشنا لگوانا. مہینے میں 17, 19, 21 تاریخ بڑی اہمیت رکھتی ہے پشنا. کل آخری تاریخ ہے 21, پشنا لگوانا چاہیے. امام احمد نے پشنا لگوایا اور اللہ کے نبی نے ابو طیبہ رضی اللہ عنہ جنہوں نے پشنا لگایا تھا ایک دینار اجرت میں دیا تھا, غریب تھے بول کے. امام احمد نے عمل کیا, ان کو ایک دینار اجرت اتنی نہیں تھی. آج ایک دینار کی کتنی اجرت ہے؟ 20 دینار میں ہمیں زکوٰۃ دینا ہے, تقریباً 5,20,000 کے. ایک دینار کی کتنی قیمت ہو سکتی بتائیے؟ امام احمد نے صرف سنت پر عمل کرنے کے لیے ایک دینار اجرت میں دی. اللہ اکبر. آج ہم مزدوری لے کے مزدوری کو نہیں دیتے, اس کا حق نہیں دیتے. آج سنتوں پر کب عمل کریں گے؟ امام احمد نے, اللہ کی نبی کی لونڈی تھی ماریہ قبطیہ, اپنی بیوی سے اجازت دی, کہا میں بھی سنت پر بھی عمل کرنا چاہتا. اللہ اکبر, کیا جذبہ تھا ہمارے علماء. اور آج کے بھی علماء, آج کے بھی ہمارے ذمہ دار آج بھی زندہ ہیں, جن کے اندر جذبہ ہے, حوصلہ ہے. اللہ اور حوصلہ عطا فرمائے, جذبہ عطا فرمائے, ہر ایک کو عطا فرمائے. کتنی سنتیں ہیں, کتنی مثالیں ہیں, بارہ ہم سنتے ہیں. ضرورت اس بات کی, ضرورت اس بات کی ہے کہ صرف دعویٰ نہ کریں, رب سے توفیق مانگیں. آئیے ہم سب مل کر اللہ سے دعا کرتے ہیں. رب ذوالجلال مجھے اور آپ کو تمام کو صحیح معنوں میں وہ ایمان, وہ یقین, وہ جذبہ, عمل کا جذبہ ہمیں عطا فرمائے. رب چاہے زندگی اللہ نہ عطا فرمائے, من چاہے زندگی کو چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے. شیطان کے شر سے, نفس کی شرارتوں سے, اور جو ظالم ہیں, جابر ہیں, اہل شر,
ان کی شرارتوں سے اللہ تمام کی حفاظت فرمائے، پورے عالم اسلام کی مسلمانوں کی جان و مال عزت و آبرو کی اللہ حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے مساجد کی، مدارس کی، مکاتب کی، ذمہ داروں کی، علماء کی، ڈاکٹروں کی، انجینئروں کی، لائرز کی، ہر ایک کی اللہ حفاظت فرمائے۔ جو بیمار ہیں اللہ صحت عاجلہ دائمہ مستمر عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ قرضوں کے بوجھ سے آزادی دلا دے، جو بے روزگار ہیں اللہ حلال روزی کے ذرائع عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں آپس میں مل جل کر اتحاد کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق دے، دلوں میں الفت و محبت، خیر خواہی کا جذبہ اللہ پیدا فرمائے، دشمنیاں، نفرتیں، حسد، کینہ اللہ ہمارے رگ رگ سے نکال دے۔ جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر، اسلام پر قائم دائم رکھے، خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو۔ اللہ قبر کے عذاب سے بچائے، اللہ قبر کی نعمتیں ہمیں عطا فرمائے، اللہ جہنم کے عذاب سے بچائے، اللہ محض اپنے فضل و کرم سے جنت الفردوس کا مکی بنائے۔ اللہم آمین۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم، واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك، رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا، رب ارحمهما كما ربونا صغارا، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما، اللهم اعطنا الحكمه وفصل الخطاب، اللهم ارزقنا الاخلاص والمتابعه في كل قول وعمل، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم اعز الاسلام والمسلمين واقتل الكفرة والمشركين، اللهم دمر اعداء الدين، اللهم شتت شملهم وفرغ جمعهم واجعل تدميرهم في تدبيرهم يا رب العالمين، اللهم علِّ بيننا، اللهم علِّ بيننا، اللهم علِّ بيننا وأصلح ذات بيننا، اللهم أقسمنا من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، اللهم من أحييته منا فهي على الإسلام ومن توفيته منا فتوفوا على الإيمان، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم، عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.